तफ़हीमुल कुरान सैयद अबुल आला मौदूदी सूरह ताहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माना नुज़ूल। इस सूरत का ज़माना नुज़ूल सूरह मरियम के करीब के ज़माने ही का है। मुमकिन है कि ये हिजरत हुबशा के ज़माने में या उसके बाद नाजिल हुई हो। बहरहाल ये अमर यकीनी है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो के कबूल इस्लाम से पहले ये नाजिल हो चुकी थी। उनके कबूल इस्लाम की सबसे ज़्यादा मशहूर और मोतबर रवायत ये है कि जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की नीयत से निकले तो रास्ते में एक शख्स ने उनसे कहा कि पहले अपने घर की खबर लो, तुम्हारी अपनी बहन और बहनोई इस नए दीन में दाखिल हो चुके हैं। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो सीधे बहन के घर पहुँचे। वहाँ उनकी बहन फ़ातिमा बिन्त अल-ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हा और उनके बहनोई सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हो बैठे हुए हज़रत ख़ब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह अन्हो से एक सहीफ़े की तालीम हासिल कर रहे थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो के आते ही उनकी बहन ने सहीफ़ा फ़ौरन छुपा लिया, मगर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो इसके पढ़ने की आवाज़ सुन चुके थे। उन्होंने पहले कुछ पूछगछ की, इसके बाद बहनोई पर पिल पड़े और मारना शुरू कर दिया। बहन ने बचाना चाहा तो उन्हें भी मारा, यहाँ तक कि उनका सर फट गया। आखिरकार बहन और बहनोई दोनों ने कहा कि हाँ, हम मुसलमान हो चुके हैं, तुमसे जो कुछ हो सके कर लो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो अपनी बहन का खून बहते देखकर कुछ पशेमान से हो गए और कहने लगे कि अच्छा, मुझे भी वो चीज़ दिखाओ जो तुम लोग पढ़ रहे थे। बहन ने पहले कसम ली कि वो इसे फाड़ ना देंगे, फिर कहा कि तुम जब तक गुस्ल ना कर लोगे इस पाक सहीफ़े को हाथ नहीं लगा सकते। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने गुस्ल किया और फिर वो सहीफ़ा लेकर पढ़ना शुरू किया। इसमें यही सूरह ताहा लिखी हुई थी। पढ़ते पढ़ते यकलख्त उनकी ज़बान से निकला, क्या खूब कलाम है। ये सुनते ही हज़रत ख़ब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह अन्हो, जो उनकी आहट पाते ही छुप गए थे, बाहर आ गए और कहा, बखुदा मुझे तवक्को है कि अल्लाह ताला तुमसे अपने नबी की दावत फैलाने में बड़ी खिदमत लेगा। कल ही मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना है कि खुदाया अबुल हकम बिन हशाम यानी अबू जहल या उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हो दोनों में से किसी को इस्लाम का हामी बना दे। बस ए उमर, अल्लाह की तरफ चलो, अल्लाह की तरफ चलो। इस फ़िक्रे ने रही सही कसर पूरी कर दी और उसी वक्त हज़रत ख़ब्बाब रज़ी अल्लाह अन्हो के साथ जाकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में इस्लाम कबूल कर लिया। ये हिजरत हुबशा से थोड़ी मुद्दत बाद ही का किस्सा है। मौजू व मबहस। सूरा का आगाज़ इस तरह होता है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुरान तुम पर कुछ इसलिए नाजिल नहीं किया गया है कि खामखा बैठे बिठाए तुमको एक मुसीबत में डाल दिया जाए। तुमसे ये मुतालिबा नहीं है कि पत्थर की चट्टानों से दूध की नहर निकालो। ना मानने वालों को मनवा कर छोड़ो और हर धर्म लोगों के दिलों में ईमान पैदा करके दिखाओ। ये तो बस एक नसीहत और याद दहानी है ताकि जिसके दिल में खुदा का खौफ हो और जो उसकी पकड़ से बचना चाहे वो सुनकर सीधा हो जाए। ये मालिक ज़मीन व आसमान का कलाम है और खुदाई इसके सिवा किसी की भी नहीं। ये दोनों हकीकतें अपनी जगह अटल हैं, खा कोई माने या ना माने। इस तमहीद के बाद यकायक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा छेड़ दिया गया। बज़ाहिर ये महज एक किस्से की शक्ल में बयान हुआ है, वक्त के हालात की तरफ इसमें कोई इशारा नहीं है, मगर जिस माहौल में ये किस्सा सुनाया गया है उसके हालात से मिलजुल कर ये अहले मक्का से कुछ और बातें करता नज़र आता है और इसके अल्फाज से नहीं बल्कि इसके बैन सुतूर से ये बात अदा हो रही है। उन बातों की तशरीह से पहले ये बात अच्छी तरह समझ लीजिए कि अरब में कसीरुत तादाद यहूदियों की मौजूदगी और अहले अरब पर यहूदियों के इल्मी व ज़हनी तवफ़ुक़ की वजह से नीज़ रूम और हब्श की ईसाई सल्तनतों के असर से भी अरबों में बिलउमूम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को खुदा का नबी तस्लीम किया जाता था।
اس حقیقت کو نظر میں رکھنے کے بعد اب دیکھیے کہ وہ باتیں کیا ہیں جو اس قصے کے بین السطور سے اہل مکہ کو جتائی گئی ہیں۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ کسی کو نبوت اس طرح عطا نہیں کرتا کہ ڈھول تاشے اور نفیریاں بجا کر ایک خلق اکٹھی کر لی جائے اور پھر باقاعدہ ایک تقریب کی صورت میں یہ اعلان کیا جائے کہ آج سے فلاں شخص کو ہم نے نبی مقرر کیا ہے۔ نبوت تو جس کو بھی دی گئی ہے کچھ اسی طرح بصیغہ راز دی گئی ہے جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھی۔ اب تمہیں کیوں اس بات پر اچنبھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یکا یک نبی بن کر تمہارے سامنے آ گئے اور اس کا اعلان نہ آسمان سے ہوا اور نہ زمین پر فرشتوں نے چل پھر کر اس کا ڈھول پیٹا؟ ایسے اعلانات پہلے نبیوں کے تقرر پر کب ہوئے تھے کہ آج ہوتے؟ نمبر 2، جو بات آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں یعنی توحید اور آخرت، ٹھیک وہی بات منصب نبوت پر مقرر کرتے وقت اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی سکھائی تھی۔ نمبر 3، پھر جس طرح آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بغیر کسی سر و سامان اور لاؤ لشکر کے تنے تنہا قریش کے مقابلے میں دعوت حق کا علم بردار بنا کر کھڑا کر دیا گیا ہے، ٹھیک اسی طرح موسیٰ علیہ السلام بھی یکا یک اتنے بڑے کام پر مامور کر دیے گئے تھے کہ جا کر فرعون جیسے جبار بادشاہ کو سرکشی سے باز آنے کی تلقین کریں۔ کوئی لشکر ان کے ساتھ بھی نہیں بھیجا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے معاملے ایسے ہی عجیب ہیں۔ وہ مدین سے مصر جانے والے ایک مسافر کو راہ چلتے پکڑ کر بلا لیتا ہے اور کہتا ہے کہ جا اور وقت کے سب سے بڑے جابر حکمران سے ٹکرا جا۔ بہت کیا تو اس کی درخواست پر اس کے بھائی کو مددگار کے طور پر دے دیا۔ کوئی فوج فرہ اور ہاتھی گھوڑے اس کار عظیم کے لیے اس کو نہیں دیے گئے۔ نمبر 4، جو اعتراضات اور شبہات اور الزامات اور مکر و ظلم کے ہتھ کنڈے اہل مکہ آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں استعمال کر رہے ہیں، ان سے بڑھ چڑھ کر وہی سب ہتھیار فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں استعمال کیے تھے۔ لیکن پھر دیکھ لو کہ کس طرح وہ اپنی ساری تدبیروں میں ناکام ہوا اور آخر کار کون غالب آ کر رہا؟ خدا کا بے سر و سامان نبی یا لاؤ لشکر والا فرعون؟ اس سلسلے میں خود مسلمانوں کو بھی ایک غیر ملفوظ تسلی دی گئی ہے کہ اپنی بے سر و سامانی اور قریش مکہ کے سر و سامان پر نہ جاؤ۔ جس کام کے پیچھے خدا کا ہاتھ ہوتا ہے وہ آخر کار غالب ہی ہو کر رہتا ہے۔ اسی کے ساتھ مسلمانوں کے سامنے ساحران مصر کا نمونہ بھی پیش کیا گیا ہے کہ جب حق ان پر منکشف ہو گیا تو وہ بے دھڑک اس پر ایمان لے آئے اور پھر فرعون کے انتقام کا خوف انہیں بال برابر بھی ایمان کی راہ سے نہ ہٹا سکا۔ نمبر 5، آخر میں بنی اسرائیل کی تاریخ سے ایک شہادت پیش کرتے ہوئے یہ بھی بتایا گیا کہ دیوتاؤں اور معبودوں کے گھڑے جانے کی ابتدا کس مضحکہ خیز طریقے سے ہوا کرتی ہے، اور یہ کہ خدا کے نبی اس گھناؤنی چیز کا نام و نشان تک باقی رہنے کے کبھی روادار نہیں ہوئے۔ بس آج اس شرک اور بت پرستی کی جو مخالفت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں وہ نبوت کی تاریخ میں کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے۔ اس طرح قصہ موسیٰ علیہ السلام کے پیرائے میں ان تمام معاملات پر روشنی ڈالی گئی ہے جو اس وقت ان کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باہمی کشمکش سے تعلق رکھتے تھے۔ اس کے بعد ایک مختصر واعظ کیا گیا ہے کہ بہرحال یہ قرآن ایک نصیحت اور یاد دہانی ہے جو تمہاری اپنی زبان میں تم کو سمجھانے کے لیے بھیجی گئی ہے۔ اس پر کان دھرو گے اور اس سے سبق لوگے تو اپنا ہی بھلا کرو گے، نہ مانو گے تو خود برا انجام دیکھو گے۔ پھر آدم علیہ السلام کا قصہ بیان کر کے یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ جس روش پر تم لوگ جا رہے ہو یہ دراصل شیطان کی پیروی ہے۔ احیان شیطان کے بہکائے میں آ جانا تو خیر ایک وقتی کمزوری ہے جس سے انسان بمشکل ہی بچ سکتا ہے،
مگر آدمی کے لیے صحیح طریقہ کار یہ ہے کہ جب اس پر اس کی غلطی واضح کر دی جائے تو وہ اپنے باپ آدم علیہ السلام کی طرح صاف صاف اس کا اعتراف کر لے، توبہ کرے اور پھر خدا کی بندگی کی طرف پلٹ آئے۔ غلطی اور اس پر ہٹ دھرمی اور نصیحت پر نصیحت کیے جانے پر بھی اس سے باز نہ آنا، اپنے پاؤں پر آپ کلہاڑی مارنا ہے، جس کا نقصان آدمی کو خود ہی بھگتنا پڑے گا، کسی دوسرے کا کچھ نہ بگڑے گا۔ آخر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو سمجھایا گیا ہے کہ ان منکرین حق کے معاملے میں جلدی اور بے صبری نہ کرو۔ خدا کا قاعدہ یہ ہے کہ وہ کسی قوم کو اس کے کفر و انکار پر فوراً نہیں پکڑ لیتا، بلکہ سنبھلنے کے لیے کافی مہلت دیتا ہے۔ لہٰذا گھبراؤ نہیں، صبر کے ساتھ ان لوگوں کی زیادتیاں برداشت کرتے چلے جاؤ اور نصیحت کا حق ادا کرتے رہو۔ اسی سلسلے میں نماز کی تاکید کی گئی ہے تاکہ اہل ایمان میں صبر و تحمل، قناعت، رضا بقضاء اور احتساب کی وہ صفات پیدا ہوں جو دعوت حق کی خدمت کے لیے مطلوب ہیں۔